بزم ہدایت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام ان کے مولا کے ان پر سبحان اللہ
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم درود وسلام اسی طرح محبتوں عقیدتوں سے درود و سلام جلوتوں میں خلوتوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مزید درود و سلام کی توفیق عطا فرمائے شرف قبولیت عطا فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت پر رحم کرم فضل فرمائے خوشیاں عطا فرمائے ہمارے حال پر رحم فرمائے امت مسلمہ کے حال پر رحم فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت پر رحم فرمائے جو مسلمان ظلم کا شکار ہیں کہیں جگہ کہیں بھی دنیا میں تمام کو ظالموں کے ظلم سے محفوظ آمین رمضان شریف کی مزید برکتیں عطا فرمائے عبادات کو قبول و منظور فرمائے عبادات کی توفیق عطا فرمائے رمضان شریف کی قدر کی توفیق عطا فرمائے رمضان شریف میں راتوں کو جاگنے کی توفیق عطا فرمائے زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھنے کی توفیق ذکر اذکار کی توفیق عطا فرمائے قرآن کی محبت عطا فرمائے قرآن کو سمجھ کر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس کو یاد کرنے اور یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین ولیکن جب تک تو زندہ رکھے کامل ایمان والی زندگی عطا فرمائے جب دنیا سے لے کے جانا چاہے خاتمہ کامل ایمان پہ فرما حاضرین کی ہماری اور ہمارے متعلقین کی بالخصوص جنہوں دعاؤں کے لیے گئے تمام کی مغفرت فرما مانگے ہر ہر خیر عطا فرما ہر شخص سے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے اپنی پناہ عطا فرما والدین کا فرما بردار فرما ہمیں ہمارے والدین کے لیے ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ اللہم یا قاضی الحاجاتی قضی حاجاتنا حاجات الدین والدنیا والآخرہ ولا تحرجنا لغيرك يا رب العالمين اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا بحرمة سيد الأبرار صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك.